बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वक्त मैं आपको जो स्टोरी बताना चाह रहा हूँ वो है कि कुछ अर्सा पहले की बात है कि मेरा ज़्यादा वक्त पागल खाने में गुजरता था। लाहौर में पागलों के दो बड़े डॉक्टर मेरे दोस्त थे। मैं जब भी फारिग होता मैं इनके पास चला जाता और वो बड़े शानदार पागलों के साथ मेरी मुलाकात करवाते थे। बड़ी माजरत के साथ कि मैं ये लफ्ज़ पागल यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन मेरे पास ये व्लॉग बनाने के लिए इससे बेहतर लफ्ज़ कोई नहीं, वरना मैं उनको पागल ना कहूँ। तो एक जो मेरे दोस्त डॉक्टर थे वो एलीट फैमिलीज़ और पढ़े लिखे पागलों के डॉक्टर थे। इनके पास ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के क्वालिफाइड पागल आते थे। मैं एक दिन इनके दफ्तर गया तो वहाँ एक नहायत पढ़ा लिखा और रईस पागल बैठा था। पागल ने कीमती सूट पहन रखा था, महंगी खुशबू लगा रखी थी और उंगलियों में क्यूबा का सिगार दबा रखा था। कमरे से सिगार की भीनी भीनी खुशबू आ रही थी और पढ़ा लिखा पागल नहायत इज़्ज़त व एहतराम के साथ डॉक्टर साहब को पंजाबी, उर्दू, अंग्रेज़ी 3 ज़ुबानों में माँ बहन की गालियाँ दे रहा था। डॉक्टर साहब बड़े खशू व खुजू के साथ गालियाँ सुन रहे थे। जब पागल थक गया तो डॉक्टर साहब ने इशारा किया और अमला उस आदमी को कुर्सी समेत उठाकर ले गया। मैंने डॉक्टर साहब से पूछा कि सर, आपको ये गलीज़ गालियाँ सुनकर गुस्सा क्यों नहीं आ रहा? तो डॉक्टर साहब ने हंसकर जवाब दिया, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये पागल है और अगर आपको पागलों की बात पर गुस्सा आ जाए तो इसका मतलब होता है कि आप इनसे बड़े पागल हैं। मैंने इस दिन ये बात अपने पल्ले बांध दी। हम अगर नॉर्मल हैं तो फिर हमें पागलों के बातों पर जज्बाती नहीं होना चाहिए। हमें पागलों की गालियाँ भी इत्मीनान से सुन लेनी चाहिए। चुनाचे मैं जब भी किसी मुश्किल सूरत हाल का शिकार होता हूँ, मुझे जब कोई पागल टकर जाता है तो मुझे डॉक्टर साहब याद आ जाते हैं। मैं पागल से माफ़ी मांगता हूँ, अपना जुर्म, गुनाह और गलती तस्लीम करता हूँ और आगे चल पड़ता हूँ। मैं पागल के साथ डायलॉग या आर्गूमेंट की गलती नहीं करता। मैं जिस दिन ये गलती कर बैठूं, मैं इस दिन नींद की गोली के बगैर सो नहीं पाता। दूसरे डॉक्टर साहब मेरे दोस्त गरीब पागलों के मालिक थे। वो लाहौर के सरकारी पागल खाने में काम करते थे। मैं हफ्ते में 2 दिन गपशप के लिए इनके पास चला जाता था। इनके पास बड़े बड़े पागल होते थे। मसलन मुझे एक दिन वहाँ एक ऐसा पागल मिला जिसका ख्याल था कि वो नऊज़ बिल्लाह खुदा है और इसने क़यामत लाने का फ़ैसला कर लिया है। वो इस वक्त तक बात नहीं करता था जब तक मुखातिब करने वाला इसे बारी ताला नहीं कहता था। एक दिन इससे क़यामत लाने की वजह पूछ ली। इसने गुस्से में मेरी तरफ देखा और चिल्लाकर बोला कि वो दुनिया जिसमें प्याज 80 रुपये किलो हो जाएं, क्या इसे तबाह नहीं होने जाना चाहिए? मैंने फ़ौरन इस बात में सर हिला दिया। वो खुश हो गया और बोला, मुझे 10 बरसों में सिर्फ तुम एक अक्लमंद आदमी मिले हो, वरना इस मुल्क में हर शख्स पागल, हर शख्स नालायक है। इसका फरमान था, तुम मुझे मिलते रहा करो, मैं तुम्हें बहुत जल्द अपना डिप्टी लगा दूंगा। मैंने सीने पर हाथ रखकर वादा कर लिया, लेकिन इसका कहना था कि मैं जब भी आऊँ मैं इसके लिए गोल्ड लीफ सिगरेट की 2 डब्बियाँ लेकर आऊँ। मैंने ये वादा भी कर लिया और मैं इसी वक्त तक इसे सिगरेट फराहम करता रहा जब तक प्याज सस्ते नहीं हुए और इसने क़यामत बर्पा करने का फ़ैसला वापस नहीं ले लिया। मुझे इस पागल खाने में
میری وہاں بنی اسرائیل کے ایک ایسے عالم کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مصر سے فلسطین تشریف لایا تھا۔ وہ بحر احمر کی تقسیم کا آنکھوں دیکھا واقعہ بھی بیان کرتا اور یہ بھی کہتا کہ میں خود حضرت موسیٰ کو کوہ طور تک چھوڑ کر آتا تھا۔ وہ دعویٰ کرتا تھا کہ ہمیں بعض اوقات اس کی باتوں پر یقین آنے لگا تھا، بس وہ ایک چیز سے پکڑا جاتا تھا۔ وہ ہمیشہ کہتا تھا کہ میں حضرت موسیٰ کو سائیکل پر بٹھا کر کوہ طور پہنچاتا تھا۔ اگر اس دوران بدقسمتی سے کسی کے منہ سے یہ نکل جاتا کہ جناب سائیکل تو اس وقت تک تھی نہیں، اور بس اس کے بعد وہ سائیکل کی ایسی زبردست تاریخ بیان کرتا کہ اللہ رے اور اللہ دے اور بندہ لے۔ اس کا دعویٰ تھا کہ سائیکل ایجاد نہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہے۔ وہ سائیکل کے نزول کا ایسا روح پرور واقعہ بیان کرتا کہ توبہ توبہ۔ میری وہاں ایک ایسے حاذق طبیب سے بھی ملا جس کا دعویٰ تھا کہ وہ چیونٹیوں کے ذریعے گردے کی پتھری نکال سکتا ہے۔ میں نے پوچھا کیسے؟ وہ بولا گردے کی پتھری میٹھی ہوتی ہے، آپ مریض کو آدھی چٹاک زندہ چونٹیاں کھلا دیں، یہ چونٹیاں گردے میں پہنچ کر پتھری توڑ دیں گی۔ اس کا دعویٰ تھا کہ علاج کیونکہ مفت ہے، چنانچہ یہودی فارماسیوٹیکل کمپنیوں نے حکومت کے ساتھ مل کر اسے پاگل خانے میں بند کرا دیا ہے۔ یہ جس دن باہر آ گیا یہ پوری میڈیکل سائنس بدل کر رکھ دے گا۔ مجھے وہاں بے شمار سیاستدان بھی ملے، وہ سب قوم کی نبض کو بھی سمجھتے تھے اور ان کے پاس ہر ملکی مسئلے کا حل بھی تھا۔ مثلا ایک لیڈر کا دعویٰ تھا کہ وہ 1 مہینے میں بے روزگاری کا مسئلہ جڑ سے ختم کر دے گا۔ میں نے پوچھا کیسے؟ وہ بولا حکومت 18 سال سے اوپر ملک کی ساری آبادی بھرتی کر لے، بے روزگاری ختم ہو جائے گی۔ میں نے پوچھا لیکن تنخواہوں کے لیے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ اس نے ایک ایسا شاندار حل بتایا کہ میں فرش پر لیٹ گیا۔ اس کا کہنا تھا کہ آپ سعودی عرب کو اپنے گلیشیئر بھیج دیں، سعودی عرب ٹھنڈا ہو جائے گا، عمرے کا سیزن بڑا ہو جائے گا، آپ ان سے عمرے کی رائلٹی لیں اور لوگوں کو تنخواہیں دیتے رہیں۔ وہاں موجود ایک سائنسدان کے پاس لوڈ شیڈنگ کا حل تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ حکومت 10 کروڑ چھوٹی چھوٹی ٹربائنیں بنائے، ان کے آگے آوارہ کتے جوت دے، یہ کتے روزانہ 10 کروڑ یونٹ بجلی پیدا کر دیں گے، یوں بجلی کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ میں نے پوچھا لیکن جناب کتوں کے لیے خوراک کہاں سے آئے گی؟ مسکرا کر بولا جو کتا بجلی پیدا کرنے کے عمل کے دوران مر جائے وہ کاٹ کر دوسرے کتوں کو کھلا دیا جائے۔ میں 2 سال لاہور کے ان دونوں پاگل خانوں میں جاتا رہا۔ وہ میری زندگی کے دلچسپ ترین سال تھے کیونکہ میں نے ان 2 سالوں میں سیکھا دنیا کے ہر پاگل میں 6 خوبیاں ہوتی ہیں۔ پاگل ہے، پاگل بے تحاشا بولتا ہے، یہ بولے گا اور پھر بولتا چلا جائے گا، یہ کبھی آپ کی باری نہیں آنے دے گا۔ 2 یہ غیر فطری حد تک سنجیدہ ہوگا، آپ کبھی کسی پاگل کو ہنستا ہوا نہیں دیکھیں گے، وہ کہکھا بھی لگائے گا تو آپ کو اس کی آنکھوں میں سنجیدگی نظر آئے گی۔ 3 دنیا کے 90% پاگلوں کے پاس بے تحاشا مذہبی اور روحانی معلومات ہوتی ہیں، یہ آپ کو اپنی معلومات سے حیران کر دیں گے۔ آپ جتنے بڑے پاگل ہوتے ہیں آپ کے لہجہ اتنا ہی زیادہ لہجے میں یقین ہوتا ہے۔ آپ کسی پاگل سے مل لیں، آپ کو اس کا یقین حیران کر دے گا، وہ قسم کھا جائے گا سورج مغرب سے نکلتا ہے اور یہودیوں نے دنیا کو گمراہ کرنے کے لیے مغرب کا نام مشرق رکھ دیا ہے۔ دنیا کو گمراہ کرنے کے لیے مغرب کا نام مشرق رکھ دیا۔
دنیا کا ہر پاگل دنیا میں خواب دیکھتا ہے اور یہ اس خواب کو حقیقت سمجھتا رہتا ہے، اور دنیا کا ہر پاگل بحث کا استاد ہوتا ہے۔ آپ اسے بحث میں نہیں ہرا سکتے، لہذا آپ کے پاس اس کی بات ماننے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ آپ کو اگر میری آبزرویشن پر یقین نہ آئے تو آپ کسی پاگل خانے کا وزٹ کر لیں، آپ میری پاگل شناسی کے قائل ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ کے پاس وقت نہیں ہے تو آپ اپنے دائیں بائیں دیکھ لیں، آپ کو پاگل خانے جانے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یہ پورا ملک پاگل خانہ بن چکا ہے۔ آپ کو ایک سرے سے دوسرے سرے تک کروڑوں عالم، سائنسدان، سیاستدان، دانشور، طبیب اور پیر مل جائیں گے۔ آپ کو ان سب میں یہ 6 کی 6 خوبیاں مل جائیں گی۔